السلام علیکم، ممتاز آباد فاٹک، ابھی کچھ ہی دیر میں اپروچ کر رہی ہے 27 اپ شالیمار ایکسپریس، اس کے بعد ہے جی 49 جعفر ایکسپریس آج، اس کے بعد 16 ڈون کراچی ایکسپریس، انشاءاللہ یہ تین ٹرینیں کیپچر کرنی ہیں آج. سامنے سے شالیمار آ گئی ہے، یہ سامنے سے 27 اپ آ گئی ہے، پیاسی 25 آ رہی ہے آج. اس میں سامنے سے آ رہی ہے 49 جعفر ایکسپریس، وہی اپروچ کر رہی ہے. ممتاز آباد فاٹک پہ موجود ہیں اس وقت جی، یہ 20 لیڈ کر رہا ہے جعفر کو. سامنے سے آ رہی ہے 14 ڈاؤن جعفر ایکسپریس، پہلی تھی 27 پھر جعفر، اب آ رہی ہے 16 ڈاؤن کراچی ایکسپریس، ابھی 2-4 منٹ میں اپروچ کر جائے گی ممتاز آباد فاٹک سے. آپ کو لائیو یہاں سے ویڈیو بنائی جاتی ہے، یہ دیکھیں چھوٹا سا ڈسٹینس ہوتا ہے، سگنل ڈاؤن ہو چکے ہیں، گاڑی آنے والی ہے.